الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسي قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله نبينا الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پر اللهم صل على سيدنا اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 236 235 تک ہو گئی 236 نمبر کی آیت ہے سورہ بقرہ کی رب تبارک و تعالی نے اس سے پہلے کے رکوع میں بھی یہاں رکوع بھی ختم ہوا 14 رکوع سورہ بقرہ کا 30 رکوع اللہ تبارک و تعالی نے اس سے پہلے نکاح اور طلاق وغیرہ کے احکامات بیان فرمائے اس آیت مبارکہ میں بھی عدت ہی کے تعلق سے ذکر ہو رہا ہے اس سے پہلے عدت وفات کا ذکر ہوا کہ اگر شوہر مر جائے تو عورتوں کو کیسے عدت گزار گی یہاں رب فرماتا ہے لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضہ یہ عدت نہیں بلکہ مہر کا ذکر ہے رب فرماتا ہے تم پر کوئی گناہ نہیں کوئی حرج نہیں تم سے کوئی مطالبہ نہیں کوئی سوال نہیں کب اگر تم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی جبکہ تم نے انہیں چھوا بھی نہ ہو یہ چھونے سے مراد ہاتھ لگانا مراد نہیں بلکہ چھونے سے مراد ہم بستری کرنا وطی کرنا یعنی تم نے اپنی بیوی سے صحبت نہیں کی اور اگر تم نے انہیں طلاق دے دی او تفرض لہن فریضہ یا تم نے ان سے مہر متعین بھی نہیں کیا یا تم نے ان کا مہر متعین بھی نہیں کیا اور تم نے طلاق دے دی بغیر صحبت کے تو رب فرماتا ہے کہ اس صورت میں تم پر کوئی گناہ نہیں یعنی اب اسے کچھ دینے کی ضرورت نہیں ہے تم سے کوئی مطالبہ نہیں ہے اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عورت کے متعلق حکم بیان فرمایا کہ جب اس کے شوہر نے بغیر صحبت یعنی نکاح ہوا دونوں میں صحبت ہو اس سے پہلے شوہر نے اسے طلاق دے دی اب اگر اور پھر یہ کہ رب فرماتا ہے کہ نکاح میں اس نے مہر بھی متعین نہیں کیا تھا تو کوئی مطالبہ نہیں اسے کچھ بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے وَمَتِّعُهُنَّ بس یہ کہ اسے سامان دے دیا جائے ایک جوڑا کپڑا دے دیا جائے ایک جوڑا کپڑا یہ ہے متاع مَتِّعُهُنَّ انہیں بدستور یعنی رواج کے مطابق ایک جوڑا دیا جائے یہ جوڑا میں ایک قمیص ایک ازار اور ایک دوپٹہ یہ تین چیزیں تو ایک جوڑا دیا جائے یہ ایسی عورت یعنی اب طلاق کی ایک صورت یہ ہے کہ ہم نے اپنی بیوی سے صحبت کیے بغیر ہم نے اسے طلاق دے دیا اور مہر بھی متعین نہیں ہوا ہے اس صورت میں صرف ایک جوڑا دے دیں کافی ہے بات ختم ہو گئی عورت پر بھی کوئی پابندی نہیں وہ چاہے تو یعنی جیسے ہی طلاق ہوئی وہ دوسرا اسی وقت دوسرا نکاح کر سکتی ہے اسے عدت میں بیٹھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ صحبت ہوئی نہیں ہے تو وہ دوسرا نکاح کر سکتی ہے یہاں عورت پر کوئی پابندی نہیں تو مرد پر بھی کوئی پابندی نہیں اس پر بھی کوئی خرچ نہیں یہ مہر متعین نہ ہونے کی صورت میں اگر مہر متعین کیا تھا تو پھر اس مہر کا آدھا دینا لازم آئے گا آدھی مہر مثال کے طور پر 5000 روپیہ مہر آج کل ہم دے رہے ہیں اور ہم رواج میں ہیں 5000 روپیہ مہر تو اگر 5000 روپیہ مہر ہم نے متعین کیا تھا تو اب اگر صحبت کیے بغیر اس نے طلاق دے دی تو اس صورت میں اسے 2500 روپیہ دینا لازم آئے گا تو نصف متعین کی ہے تو آدھا دینا لازم آئے گا اگر متعین کی نہیں نکاح کیا میں نے تجھ سے نکاح کیا تجھے قبول ہے اس نے کہا قبول ہے دو گواہوں کے سامنے اس نے نکاح قبول کیا مہر کا کوئی ذکر ہی نہیں ہوا مہر کی کوئی بات ہی نہیں ہوئی اور پھر شوہر نے اسے طلاق دے دی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں تم پر کوئی مطالبہ نہیں یعنی تمہیں نہ مہر دینا ہے نہ عدت کا خرچہ عدت ہے ہی نہیں کہ عدت کا خرچہ دینا پڑے گا اور مہر متعین ہی نہیں ہوا تو مہر دینے کی بھی ضرورت نہیں البتہ یہ ایک جوڑا اسے دے دیں کہتے ہیں کہ علی الموسی قدرہ وعلی المقتر قدرہ جس کی جیسی استطاعت رب فرماتے ہیں وعلی الموسی قدرہ مالدار پر اس کی حیثیت کے مطابق
وعلی المقتر قدرہ، اور غریب پر تنگ دست پر اس کی حیثیت کے مطابق۔ یہاں مرد کی حیثیت دیکھی جائے، مرد کی حیثیت دیکھی جائے گی کہ مرد کی پوزیشن کیا ہے۔ ایک کروڑ پتی باپ کی لڑکی ہم لائے تھے شادی کر کے، ہم جھونپڑی کے رہنے والے یا کرائے کے مکان پر رہنے والے، اور کروڑ پتی باپ کی لڑکی سے نکاح کیا اور لائے، اور پھر دونوں میں جمی اس گھر میں میں نہیں رہوں گی، ایسا ویسا فلاں ڈھکا، لڑائی جھگڑا ہو گیا، طلاق دے دی۔ ابھی تو آئی تھی اور طلاق ہو گئی، صحبت کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوا۔ تو اس صورت میں اب اسے یعنی کہ ایک جوڑا دینا ہے، تو وہ یوں نہیں کہ میں تو کروڑ پتی باپ کی اولاد ہوں، میں تو 20-20 ہزار کے کپڑے پہنتی ہوں تو مجھے 20 ہزار کا جوڑا چاہیے۔ نہیں، عورت کی حیثیت نہیں دیکھی جائے گی، مرد کی حیثیت۔ تو مرد جس پوزیشن اور حیثیت کا ہوگا، اگر مالدار ہے تو وہ اپنے لیول کا جوڑا دے گا، اور اگر وہ غریب ہے تو وہ اپنے لیول کا جوڑا دے گا۔ تو بہرحال رب نے یہ مرد پر رکھا کہ مرد کی حیثیت کے مطابق وہ اسے ایک جوڑا دے، مالدار ہے تو مالدار کے مطابق، غریب ہے تو غریب کے مطابق۔ اچھا، یہ صحبت نہ ہونا، صحبت نہیں ہوئی اور طلاق مہر بھی متعین نہیں تھا تو کچھ بھی لازم نہیں آیا۔ یہاں صحبت میں ایک بات اور، کہ صحبت ہی کی طرح ایک اور مسئلہ ہے، وہ ہے خلوت صحیحہ، اسے کہتے ہیں خلوت صحیحہ، وہ بھی صحبت کے قائم مقام ہے۔ صحبت تو نہیں ہے لیکن صحبت کے قائم مقام ہے، یعنی مان لیا جاتا ہے کہ صحبت ہوئی، ہوئی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن مان لیا جاتا ہے کہ صحبت ہوئی، اور اس صورت میں اب مہر بھی پورا دینا لازم آئے گا، پورا مہر دینا لازم آئے گا۔ آپ نے اسے ہاتھ بھی نہیں لگایا لیکن پھر بھی آپ کو پورا مہر دینا لازم آئے گا۔ یہ وہ صورت خلوت صحیحہ، خلوت کہتے ہیں تنہائی کو، اور صحیح معنی یہ کہ صحیح معنوں میں وہ خلوت تنہائی تنہائی ہو، یعنی کسی تنہا جگہ میں دونوں جمع ہوں، دونوں ایک ہوں، اور اس جگہ میں صحبت سے کوئی چیز مانے نہ ہو، صحبت سے روکنے والی کوئی چیز وہاں موجود نہ ہو، اور عورت حائضہ بھی نہ ہو، اسے حیض بھی پیریڈ میں بھی نہ ہو، اور رمضان کا روزہ بھی اس نے نہ رکھا ہوا ہو، فرض روزہ بھی نہ رکھا ہوا ہو، اور اسے کوئی ایسی بیماری بھی نہ ہو، یا مرد کو ایسی بیماری نہ ہو کہ جس سے صحبت نہ ہو سکتی ہو۔ تو یہ ساری یعنی جو صحبت سے روکنے والی چیزیں وہ کچھ نہ ہوں۔ تو اس صورت میں اگر دونوں کمرے میں تنہا جمع ہوئے، اور یعنی اب یہاں انہیں صحبت سے روکنے والی کوئی چیز نہیں تھی، اگر چاہتے تو کر سکتے تھے صحبت لیکن نہیں کی، تو یہ اسے کہتے ہیں خلوت صحیحہ، اور خلوت صحیحہ یہ صحبت کے حکم میں ہے۔ تو اگر خلوت صحیحہ کے بعد طلاق دی تو پورا مہر دینا لازم آئے گا، پوری کی پوری مہر۔ یعنی کہ یہ ہوا کہ دلہن کو ہم شادی نکاح کر کے لائے، ودائی کرا کر لائے، اور اسے اس کے کمرے میں بٹھا دیا گیا، اور پھر اس کے بعد شوہر بھی اندر گیا، دروازہ بند، اب اندر کوئی نہیں ہے، دونوں تنہا ہیں، صحبت کر سکتے ہیں، لیکن بات چیت چلی اور اس میں لڑائی جھگڑا ہوا اور اس میں طلاق دے دی، اور دروازہ کھول کے باہر، مجھے نہیں چاہیے، میں نے نکال دیا اسے، میں نے طلاق دے دی اسے، تو اب اس صورت میں اسے پوری کی پوری مہر دینا لازم آئے گی، پوری مہر دینی پڑے گی اب، یعنی کہ اور وہ بھی عدت میں بیٹھے گی، اسے بھی عدت میں بیٹھنا، عدت طلاق میں وہ بیٹھے گی، اسے پوری مہر دینا لازم آئے گی۔ لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ صحبت بھی نہیں ہوئی، خلوت صحیحہ بھی نہیں پائی گئی، نکاح ہوا، اور نکاح کے بعد بغیر صحبت بغیر خلوت کے دونوں میں علیحدگی اور طلاق ہو گئی، جدائی ہو گئی، تو وہ عدت میں بھی نہیں بیٹھے گی اور اس پر مہر دینا بھی لازم نہیں آئے گا، صرف اور صرف اسے ایک جوڑا کپڑا دینا لازم آئے گا۔ اچھا، پھر یہ کہ اگر اس بندے نے خلوت صحیحہ پائی گئی یا وطی پائی گئی، یا تو صحبت پا لی گئی یا خلوت صحیحہ پائی گئی، لیکن مہر متعین نہیں ہوا تھا، ایک صورت یہ بھی ہے، مہر متعین نہیں ہوا، جب شادی ہوئی دونوں میں نکاح ہوا تو مہر کی بات ہی نہیں آئی، اور دونوں کا نکاح ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے یا تو صحبت پائی گئی یا خلوت صحیحہ پائی گئی، پھر اس کے بعد طلاق دی، تو اس صورت میں اس پر مہر مثل لازم آئے گا۔ اب یہ مہر مثل کیا ہوتا ہے؟ مہر مثل، چونکہ مہر تو کچھ متعین کیا ہی نہیں، بات ہوئی نہیں مہر کی، اور صحبت ہوئی ہے، مہر دینا لازم، صحبت نہ ہوئی ہوتی، بغیر صحبت بغیر خلوت کے اگر طلاق دیتا تب تو کچھ بھی لازم نہیں آتا سوائے ایک جوڑے کپڑے کے، لیکن یہاں اس نے طلاق صحبت کے بعد یا خلوت صحیحہ کے بعد دی، اور نکاح میں مہر کا ذکر ہوا ہی نہیں، تو اب کیا دے گا؟ کہتے مہر مثل دے گا۔ مہر مثل کیا ہے؟ مثل مطلب یہ ہے کہ اس کے خاندان میں اس جیسی لڑکی کا جتنا مہر طے ہوتا ہے اتنا مہر اسے بھی دے دیا جائے گا،
اس کے خاندان میں اس جیسی لڑکی کا. اب آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ اس کے خاندان میں اس کی پھوپھی جو 50 سال کی تھی اس کا نکاح ہوا اور اس کو 1100 مہر رکھا گیا تھا. تو کہے گا بھائی اس کے خاندان میں اس کی پھوپھی کی شادی ہوئی تھی تو 1100 مہر دیا تھا, تو اب اس کو بھی 1100 دے دو یا 1500 دے دو. ایسا نہیں کہ پھوپھی کو دیکھا جائے, یعنی اس جیسی دیکھی جائے گی. وہ 50 سال کی پھوپھی نہیں دیکھی جائے گی بلکہ اس جیسی, یعنی جس لڑکی کا نکاح ہوا ہے اس عمر کی, اس جیسی خوبصورت یا بدصورت, جیسی بھی ہے, کالی ہے, گوری ہے اور جوان ہے یا بوڑھی ہے, جس عمر کی ہے, تو اس جیسی لڑکی کو جتنا مہر عام طور پر دیا جاتا ہے اتنا مہر اسے دینا لازم آئے گا. تو بہرحال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ایک صورت بیان فرمائی. آگے رب فرماتا ہے متاع بالمعروف, یہ بھلائی کے ساتھ تمہیں اسے ایک جوڑا دے دینا ہے. متاع بالمعروف, بھلائی کے ساتھ, احسان کے ساتھ ایک جوڑا اسے دے دینا ہے. حقا علی المحسنین, یہ احسان کرنے والوں کا حق ہے, یہ احسان کرنے والوں پر لازم ہے, ضروری ہے کہ وہ ایک جوڑا دے. اگر اس سے زیادہ دے تو وہ آپ کی مرضی ہے, اگر زیادہ دیں تو آپ کی مرضی, اللہ رب نے منع نہیں کیا, لیکن یہ کہ کم سے کم ایک جوڑا تو اسے دینا لازم ہوگا. یہ احسان کرنے والوں پر حق ہے, یعنی کہ لازم اور واجب ہے. اب جو ہے بعض ہماری, یہ تو ہم احناف کا مسئلہ تھا, بعض دیگر حضرات جو ہیں مالکیہ یا شوافے جو ہیں, شوافے یہ کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں ایک جوڑا دینا لازم ہے, یہ کوئی ضروری نہیں. وہ بنگلہ بھی دے سکتا ہے, وہ محل بھی دے سکتا ہے, گاڑی بھی دے سکتا ہے, اور وہ ایک سمجھیے کہ ایک ٹوپی بھی دے سکتا ہے, ایک رومال بھی دے سکتا ہے, یہ کچھ بھی دے سکتا ہے, ضروری نہیں کہ جوڑا ہی ہو. اور وہ کہتے ہیں وہ اس وجہ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد, یعنی اللہ کے رسول کی بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک صحابی آئے, انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی. اچھا, اس آیت مبارکہ کا جو شان نزول ہے وہ بھی یہ ہے کہ یہ جو صحابی ہیں, ایک انصاری صحابی نے قبیلہ حنفیہ کی ایک عورت سے نکاح کیا اور پھر نکاح کے بعد اسے فوراً طلاق بھی دے دی, بغیر صحبت بغیر خلوت کے طلاق دے دی. اب وہ بارگاہ رسالت میں آئے, اچھا مہر بھی متعین نہیں ہوا تھا, تو سرکار کی بارگاہ میں آ کر پوچھا کہ اب اس کا کیا, اس کو کیا دینا, جس کو یعنی کہ صحبت کے بعد طلاق دی ہو یا مہر متعین ہو, اسے اس کا تو پتہ ہے کہ اسے مہر دینا لازم آئے گا, لیکن یہاں تو مہر بھی متعین نہیں اور میں نے صحبت بھی نہیں کی, اسے کوئی فائدہ بھی اٹھایا نہیں ہے, تو اب ایسی عورت کو کیا اسے کچھ دینا لازم آئے گا. چونکہ ایک نئی بات تھی, ایک نیا مسئلہ تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ تم اسے ایک جوڑا دے دو, تو یہ مسئلہ یعنی یہ ہوا کہ اسے ایک جوڑا دے دیا جائے. تو اسی میں یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی جو ہے وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ رسول اللہ میرے پاس تو, یعنی سرکار نے فرمایا کہ جوڑا دو, انہوں نے کہا رسول اللہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں, میں تو خالی ہاتھ ہوں, میرے پاس کچھ بھی نہیں. تو سرکار نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, یہ تمہاری ٹوپی دے دو, تمہاری ٹوپی دے دو. تو اسی حدیث سے, حالانکہ علامہ عراقی نے اس حدیث کو صحیح نہیں کہا, کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے, درست نہیں ہے, لیکن اگر صحیح مان بھی لیا جائے, اگر مان لو کہ صحیح ہے, تب بھی ہم احناف کہتے ہیں, ہم احناف کے نزدیک ہم کہتے ہیں کہ یہ ٹوپی دینا, اللہ کے رسول نے فرمایا ٹھیک ہے ٹوپی دے دو, یہ سرکار کی خصوصیات میں سے ہے. اللہ کے رسول جسے چاہے جو حکم دے دیں, سرکار کے اختیار کی بات ہے, یہ سرکار کے اختیار کی بات ہے. سرکار جسے جو, آپ نے دیکھا ہوگا وہ بڑا مشہور واقعہ کہ وہ روزہ توڑ کر آیا تھا, سرکار نے کہا غلام آزاد کر, کہا اس کی طاقت نہیں ہے, میرے پاس غلام نہیں ہے, تو کہا ٹھیک ہے, تو پھر 60 دن یعنی 60 مسکینوں کو کھانا کھلا, کہا کہ حضور اس کی بھی طاقت نہیں, میں تو بہت غریب آدمی ہوں, تو کہا ٹھیک ہے پھر 60 روزے رکھ مسلسل. کہ رسول اللہ ایک نہیں رکھ پایا, وہی ٹوٹ گیا, 60 کیسے رکھوں گا. تو سرکار نے فرمایا اچھا ایک بیٹھ جا بھی, یعنی ٹھیک ہے بعد میں. اب وہ بیٹھا تھا, ایک کھجور کا ٹوکرا آیا, ایک ٹوکری آئی سرکار کی بارگاہ میں, یا رسول اللہ آپ کے لیے ہدیہ. سرکار نے کہا وہ کہاں گیا روزہ توڑنے والا, کفارے والا کہاں گیا, تو آئے جلدی سے آئے, یا رسول اللہ میں, تو کہا یہ ٹوکرا اٹھا. اب یعنی یہ بھی نہیں دیکھا کہ کتنی کھجوریں کیا ہے, بس یہ ٹوکرا اٹھا, اسے غریبوں میں بانٹ دے, تیرا کفارہ ادا ہو جائے گا, تیرا کفارہ ادا ہو جائے گا. اب وہ جو صحابی ہیں وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ اب کسی سے بھی پوچھ لیے, پورے مدینے میں مجھ سے زیادہ مسکین اور اس کھجور کا حاجت مند اور ضرورت مند کوئی اور نہیں ہے. سرکار مسکرائے, سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے تو کھا, تیرے گھر والوں کو کھلا, تیرا کفارہ ادا ہو جائے گا. یہ سرکار کے اختیار کی بات ہے, اور کسی کو یہ حق حاصل
نہیں ہے. ہم اگر چاہیں اب ہمارے پاس اگر کوئی آتا ہے, میرے ہی پاس نہیں, یہ 1400 سال میں جتنے علماء گزرے, جتنے صحابہ تابعین تبع تابعین مجتہدین سلف صالحین بزرگان دین جتنے گزرے, ان کے پاس اگر کوئی چلا گیا اور کہے کہ بھائی میرے سے تو کفارہ ادا نہیں ہو سکتا, میں کیا کروں, تو وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹھیک ہے چل میں تجھے تھوڑا سا دے دیتا ہوں, یہ بانٹ دے تیرا کفارہ ہو جائے. نہیں, جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کرنا پڑے گا. 60 مسکینوں کو پیٹ بھر کے 2 ٹائم کھانا کھلانا پڑے گا, صرف 1 ٹوکری کھجور سے کام نہیں چلے گا. لیکن یہ تو سرکار کے اختیار کی بات تھی کہ سرکار نے فرمایا بھائی جا میں نے تیرے لیے یہی رکھا, لیکن تیرے بعد کسی کے لیے ایسا جائز. تو یہ سرکار کی خصوصیات میں سے ہیں کہ سرکار جس کے لیے چاہے جو حکم چاہے نافذ فرما دے. سراقہ, حضرت سراقہ کے لیے سونے کے کنگن پہننا جائز قرار دے دیا. حضرت خزیمہ ابن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ, حضرت خزیمہ کی ایک کی گواہی 2 کے برابر کر دی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے حضرت ایک یعنی صحابی ہے, نام ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے, لیکن میرا یہ ایسی یعنی بہت سی باتیں ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اپنے اختیار سے فرمایا کہ ٹھیک ہے تم یہ کر لو. ایک صاحب یعنی قربانی پہلے ہی کر لی, نماز سے فجر کی نماز سے بھی پہلے, ارلی مارننگ فجر کی نماز سے بھی پہلے قربانی کر لی, اور پھر نماز پڑھنے آیا اور پھر عید کی نماز پڑھی, سرکار نے فرمایا کہ اب تم قربانی کرو. وہ آیا رسول اللہ میں نے تو کر لی فجر سے پہلے ہی, اور میں نے سوچا کہ آس پڑوس میں میرے غریب لوگ رہتے ہیں, شاید حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, کہ میں نے سوچا کہ آس پڑوس میں غریب لوگ رہتے ہیں, آج قربانی کے دن یہ لوگ بھی گوشت کھا لیں, اس نیت سے میں نے تو قربانی کر دی. سرکار نے فرمایا وہ صرف گوشت ہے, تیری قربانی نہیں ہوئی, تجھے اب قربانی کرنی پڑے گی, قربانی عید کے بعد ہوتی ہے, اس سے پہلے نہیں ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا رسول اللہ آپ میرے پاس تو ایسا دوسرا جانور نہیں ہے, 6 ماہ کا بچہ ہے, 6 مہینے کا بچہ ہے بکری کا, تو کیا رسول اللہ وہ چلے گا؟ سرکار نے کہا تیرے لیے اجازت ہے, تیرے بعد کسی اور کے لیے اجازت نہیں ہے. تو یہ سرکار کے اختیار, تو اگر اس حدیث کو ویسے تو صحیح نہیں ہے, لیکن اگر صحیح مان بھی لو تو سرکار کی خصوصیات میں سے اور آپ کے اختیار میں سے کہ سرکار نے ان کے لیے جو محتاج تھے جن کے پاس کچھ نہیں تھا فرمایا ٹھیک ہے تو جوڑا نہیں دے سکتا کوئی بات نہیں, ٹوپی دے دے, تیرا یہ متاع جو ہے وہ ہو جائے گا, متاع اسے کہتے ہیں, تیرا متاع ہو جائے گا. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی تھے, عرض کیا رسول, یعنی سرکار نے فرمایا نکاح کیا, شادی کر لی, کہا نہیں کیا رسول اللہ. ایک عورت آئی اللہ کے رسول کی بارگاہ میں اور آ کر انہوں نے نکاح کا پیغام دیا, رسول اللہ میں نے اپنے آپ کو آپ کے نکاح میں دیا, ہبا کیا, یعنی اپنے آپ کو آپ کو گفٹ کیا, ہبا کیا, اسے ہبا کہتے ہیں. تو سرکار نے کہا لا حاجت لی, مجھے اس کی ضرورت نہیں, یعنی مجھے ابھی بیوی کی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس ہے اور ہے, دوسری کروں گا بات کی بات ہے, ابھی مجھے ضرورت نہیں ہے تو مجھے نہیں کرنی. تو وہ صحابی جو قریب میں بیٹھے تھے انہوں نے کہا رسول اللہ تو میرا کروا دیجئے, میری شادی کر, آپ کو ضرورت نہیں تو میری کروا دیجئے. سرکار نے کہا تیرے پاس کچھ ہے مہر میں دینے کے لیے کچھ ہے؟ تو انہوں نے کہا رسول اللہ ایسا تو کچھ ہے نہیں. کہا جا تلاش کر کے آ. اب وہ گئے, بہت تلاش کیا کہ کچھ لے جاؤں کچھ لے جاؤں, کچھ ملا نہیں, کچھ نہیں ملا. بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, عرض کیا رسول اللہ کچھ نہیں ملا. سرکار نے کہا پھر ڈھونڈ, تلاش کر, کچھ تو نکال, کچھ تو نکال. پھر گئے, پھر آئے, یا رسول اللہ نہیں, کف تلاش کر, تلاش کر, اگرچہ ایک لوہے کی انگوٹھی سے. اب وہ لے کر آ گیا, ہاں لوہے کی انگوٹھی میرے پاس پڑی ہوئی ہے, مال تو نہیں ہے کہ مہر ادا کر سکوں, لوہے کی انگوٹھی آپ نے کہہ دے تو وہ ہے, لے کر آ گیا. سرکار نے کہا یعنی اچھا وہ یعنی اللہ کے رسول, اچھا لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں لا سکے. بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ سرکار نے فرمایا اگرچہ ایک لوہے کی انگوٹھی لیا, لیکن وہ گئے واپس آئے, رسول اللہ وہ بھی نہیں, میں تو اتنا کنگال اتنا خالی ہاتھ ہوں کہ میرے پاس تو لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں. سرکار نے فرمایا اچھا یہ بتا تجھے قرآن کتنا یاد ہے, کتنی صورتیں یاد ہیں؟ کہا یا رسول اللہ مجھے فلاں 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 صورتیں یاد ہیں. کہا بس تو یہ صورتیں اپنی بیوی کو سکھا دینا, تیرا یہی مہر ہے, یہ تیرا مہر ہے کہ تو اسے سکھا دینا. تو یہ سرکار کے ساتھ خاص ہے, حالانکہ اللہ کے رسول نے بعد میں فرمایا یہ یعنی انہیں حکم دیا کہ تو قرآن سکھا یہ تیرا مہر, لیکن سرکار نے فرمایا مہر کم سے کم 10 درہم ہوگا, اور سرکار نے اپنی ازواج مطہرات کو بھی مہر دیا اور اپنی بیٹی کا بھی مہر ادا کیا, 400 مسکال چاندی, 400 مسکال چاندی یعنی 150 تولہ چاندی سرکار نے حضرت فاطمہ زہرا کا مہر ادا کیا, حضرت عائشہ صدیقہ اور دیگر ازواج مطہرات جو ہیں ان کا 400 مسکال چاندی, یہ یعنی ہر ایک کا ان کا مہر ادا کیا گیا, اور سرکار نے فرمایا 10 درہم سے کم نہیں ہو, 10 درہم سے کم. تو 10 درہم آج کل کے حساب سے اگر حساب لگایا جائے تو کم سے کم 33 گرام چاندی,
33 ग्राम चांदी, आप ये याद रखें, और जब भी आपको महर मुतय्यन करना हो कम से कम मिकदार, तो 33 ग्राम चांदी का जो भी मार्केट में भाव होगा उतनी मिकदार कम से कम रखनी होगी। ज्यादा में आपकी मर्जी, आप करोड़ भी दे सकते हैं, लाखों करोड़ों दे सकते हैं, आपकी मर्जी है, लेकिन ये कि कम से कम इतना होना जरूरी है। तो रब आगे इरशाद फरमाता है, ये यानी कि यह आयत मुबारका इस ताल्लुक से नाजिल हुई थी। एक आगे दूसरी आयत, आयत नंबर 237, वइन तलक्तुमुहुन्न मिन क़ब्ल अन तमस्सुहुन्न वक़द फ़रज़्तुम लहुन्न फ़रीज़तन फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम इल्ला अन यअफ़ून अव यअफ़ू अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह। रब फरमाता है, अगर तुमने औरतों को निकाह दे दिया कबल इसके कि तुम उनसे सोहबत करो, वती करो, उन्हें छुओ, और पहले तो ये बयान किया था कि तुमने छुआ भी नहीं और महर मुतय्यन भी नहीं किया, तो एक जोड़ा देना था। अब रब फरमाता है कि अगर तुमने छूने से पहले यानी कि सोहबत से पहले तलाक तो दे दी, वक़्त फ़रज़ तुम लहुन्न फ़रीज़तन, हालांकि तुम उनके लिए महर मुतय्यन कर चुके थे, महर मुतय्यन कर चुके थे, तो अब रब फरमाता है फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम, तो जो तुमने मुतय्यन किया था उसका आधा देना लाज़िम आएगा, जो भी मुतय्यन किया था उसका आधा देना, यानी सोहबत और खलवत सहीहा, ये दो चीज़ें न पाई गई हो और तलाक दी तो एक जोड़ा, और अगर सोहबत या खलवत सहीहा पाई गई तो पूरा महर। लेकिन इस सूरत में कि खलवत सहीहा भी नहीं पाई गई और सोहबत भी नहीं पाई गई, लेकिन महर मुतय्यन किया था, किया था, तो कहते हैं उसका आधा देना लाजिम आएगा। इल्ला याफूना, रब फरमाता मगर ये कि औरतें माफ कर दें, मगर ये कि औरत ये सोच कर ये समझ कर माफ कर दे कि वो जो मेहर दे रहा है वो तो इस बात का यानी बदला दे रहा है कि वो मुझसे फायदा उठाता, लेकिन बेचारे ने फायदा तो उठाया ही नहीं, तो अब ये आधा भी मैं क्यों लूं जबकि मैंने उससे कुछ दिया ही नहीं, मैंने उसको कुछ फायदा पहुंचाया ही नहीं, तो मैं उससे क्यों यानी लूं। एक होता है ना कि भाई एक आदमी ने कोई सौदा किया और फिर उसके बाद वो सौदा कैंसिल कर दिया गया, वो बयाना दिया गया था, बयाना पहले देते हैं कि भाई ये 5,000 रखो, 50,000 की चीज़ खरीदी 5,000 रखो, फिर मैं बाकी की रकम तुम्हें अदा कर दूंगा, लेकिन फिर कुछ हालात ऐसे हुए कि वो बंदा अदा नहीं कर सका, उसने कहा यार अब मैं नहीं खरीदना चाहता, उसने कहा बयाना की रकम नहीं मिलेगी, हालांकि ये तो जुल्म है और जायज़ भी नहीं है, बयाना हड़प कर जाना ये जायज़ नहीं है, लेकिन बहरहाल अब यानी ये कि वो बंदा अगर दस्तूर हो कि बयाना की रकम वापस नहीं की जाएगी, ना लिख पहले से शर्त हुई है कि मैं बयाना वापस नहीं करूंगा अगर कैंसिल कर दिया तो, जैसा कि आज मैं एक हॉल में गया शादी में, तो मैंने वहां पर पढ़ा लिखा हुआ नोट्स लिखे हुए थे, उसमें मैंने पढ़ा कि यानी 15,000 रुपया डिपॉजिट भरना पड़ेगा और इतना किराया तय है, इतना किराया आपको देना पड़ेगा, अगर किसी वजह से आप कैंसिल करते हैं प्रोग्राम, हॉल बुकिंग कैंसिल करते हैं, तो फिर आपको आपकी वो रकम वापस नहीं मिलेगी, वापस नहीं मिलेगी। हाँ, तो मैंने उसी वक्त मुझे ख्याल आ गया ये तो जुल्म है, जब हमने फ़ायदा उठाया ही नहीं तो फिर उसे रखने के, तो यहाँ तो खैर ये तो जायज़ नहीं, लेकिन ये एक जायज़ सूरत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद फरमाया कि दो, आधा दो, लेकिन खुद रब फरमाता है कि अगर औरतें माफ़ कर दें तो फिर ये अच्छी बात है। हाँ, मगर ये कि औरत माफ़ कर दे ये सोच कर कि बेचारे ने मुझसे कोई फ़ायदा तो हासिल किया नहीं, नफ़ा तो उठाया नहीं, चलो माफ़ किया और आधा भी ना लिया, उसने कहा जा ये आधा भी मुझे नहीं चाहिए तू रख ले जा, नहीं लिया, तो कहते ये बहुत अच्छी बात है। और आगे रब फरमाता है औ याफू अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह, या वो लोग के जिनके हाथ में निकाह की डोर है, जिनके हाथ में निकाह की डोर गिरह यानी गांठ, जिनके हाथ में निकाह की गांठ है, ये गांठ किसके हाथ में, मर्दों के हाथ में है, हम जब चाहते हैं जोड़ लेते हैं, जब चाहते तोड़ देते हैं, हमारे हाथों में। रब फरमाता है या वो लोग जिनके हाथ में निकाह की डोर है, अगर वो कुछ बढ़ा दे, आधे से कुछ बढ़ा दे तो ये भी अच्छी बात है, और औरत माफ कर दे तो अच्छी बात, मर्द आधे से ज्यादा दे दे, आधा देना लाजिम था लेकिन उससे ज्यादा दे दिया, कहते ये भी बहुत अच्छी बात है। कहते वअन तअफ़ुअ अक़रबु लित्तक़्वा, अगर तुम बढ़ा कर दोगे, आधे से बढ़ा कर दोगे, कहते ये तकवे से ज्यादा करीब है, ये तकवे से ज्यादा करीब, अब तुम अल्लाह के नजदीक परहेजगारों में शुमार किए जाओगे। तकवा ये है कि तुम थोड़ा बड़ा कर दो, यानी 2,500 देना था आपने 3 निकाल कर दे दिए जाओ दिए, क्यों फायदा उठाया नहीं फिर देगा क्यों, कहते ये सोच कर के कम से कम उसने अपने आप को मेरे हवाले तो किया कि मैं उस पर हुकूमत करूं, मैं उसका हाकिम बनूं,
اس نے مجھے اپنے آپ کو میرے حوالے تو کر دیا نا، وہ میری محکمہ تو بن گئی، وہ میرے ماتحت تو آ گئی تھی، مجھے اپنا حاکم مان لیا تھا۔ تو حاکم کی شان یہ ہے کہ آدھا کیا تھوڑا زیادہ لے جا، یہ حاکم کی شان ہے۔ تو کہتے ہیں رب فرماتا ہے یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے کہ جب تم نے، اچھا پھر یہ گرہ تم نے توڑی نا، یہ گرہ جو اس نے تو اجازت دی تھی کہ ٹھیک ہے میں نکاح کے لیے راضی ہوں، اس نے قبول کیا تھا، آپ نے بھی قبول کیا تھا، اور گرہ آپ کے ہاتھ میں تھی، اس نے نہیں توڑا، توڑی آپ نے ہے، طلاق آپ نے دی۔ تو کہتے ہیں کہ اب اگر تھوڑا بڑھا کر ہی دے دو تو پھر یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے۔ رب فرماتا ہے وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، یہ بڑی پیاری آیت ہے، تو ساری پیاری ہوتی ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ اس میں انسانوں کے لیے، ہم آج کل جو ہمارا معاشرہ، ہمارا سماج ہے اور اس میں جو حالات ہیں، اس کے لیے یہ بڑی زبردست آیت ہے۔ رب فرماتا ہے وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، اللہ کو ہماری کتنی فکر اور کتنی پرواہ ہے، ہمارے آپ سے رشتوں کی کتنی پرواہ ہے۔ رب فرماتا ہے اور تم آپس کے، اپنے آپس کے فضل و احسان اور رشتوں کو بھول مت جانا۔ ہو گئی طلاق، ہو گئی، ٹھیک ہے طلاق ہو گئی، لیکن اس طلاق کی وجہ سے ایک سب سے پہلے، اچھا اس میں کتنے لوگ آتے ہیں، پہلے تو میاں بیوی کہ جن کا طلاق ہو گیا، ان دونوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم آپس میں جو طلاق سے پہلے جو آپس میں تمہارے رشتے تھے، جو حسن سلوک تھا، تم ایک دوسرے سے مسکرا کر ملے تھے اور ایک دوسرے کے بارے میں اچھا سوچتے تھے، تو اب طلاق ہونے کے بعد بھی یہی سلوک رکھنا، اب بدل مت جانا، دشمن مت بن جانا آپس میں، یہ میاں بیوی کے لیے۔ اچھا یا یہ کہ کچھ عرصہ گزار کر پھر طلاق دی ہے، تو میاں بیوی میں کتنی محبتیں رہی ہوگی، کیا کیا باتیں ہوئی ہوگی۔ تو رب فرماتا ہے کہ ان رشتوں کو، ان احسانات کو، ان یعنی کہ خدمات کو بھول مت جانا، اپنے اس پیار و محبت بھرے رشتے کو بھولو مت، اس احسان کو یاد رکھو کہ ہمارے درمیان ایک اچھی زندگی گزاری، ہم نے گزاری ہے کچھ عرصے ہی کے لیے، صحیح، اب جدا ہو گئے، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، آئندہ بھی اگر انہیں ضرورت ہو تو آپ ان کی مدد کر دو، اور آپ کو ضرورت ہو تو وہ آپ کی مدد کے لیے آ جائیں۔ کہتے ہیں من مٹاؤ نہ ہو جائے، آپس میں دشمنی نہ ہو جائے۔ اچھا یہ تو میاں بیوی کی بات تھی، اسی طرح دونوں خاندان والے، اور جو میاں بیوی جو الگ ہوتے ہیں انہیں تو اتنا فرق نہیں پڑتا جتنا خاندان والوں کو فرق پڑتا ہے۔ یہ خاندان والے ایک دم بالکل آپس میں کٹر دشمن، پھر ایک دوسرے کا چہرہ بھی دیکھنا پسند نہ کرے، ایک دوسرے کو بلانا۔ تو کہتے ہیں کہ جب وہ دونوں میاں بیوی تھے تو ایک دوسرے کے ساتھ تم ملتے جلتے تھے، بات چیت کرتے تھے، رشتے نبھاتے تھے، اور ایک دوسرے کو دعوتوں میں یعنی خوشی اور غم میں شریک کرتے تھے۔ اب اگر یہ میاں بیوی الگ بھی ہو گئے تب بھی اے خاندان والوں، تم اپنا رشتہ ویسے کا ویسا رہنے دینا، تم ایک دوسرے کے ساتھ وہی حسن سلوک کرتے رہنا، احسان بھول مت جانا، اگلی جو باتیں تھیں انہیں بھولنا مت۔ یا پھر یہ جو ہے تمام لوگوں کو یہ حکم ہے کہ تم اپنے اگلے رشتوں کو فراموش مت کر دینا، اپنے اگلے رشتوں کو اور بھول مت بیٹھنا، کہ یعنی کہ تم اس میں اب بھائی بھائی بھی آ گئے اور ماں باپ بھی آ گئے، سارے لوگ کہ تم اپنے اگلے رشتوں کو، اگلے احسانات کو، اگلی خدمات کو، اگلی باتوں کو تم بھول مت جاؤ، بلکہ اگر تمہارے درمیان کچھ اس طرح کا معاملہ ہو بھی جائے تو پھر آپس میں سلجھا لو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ سرکار اشارت فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو 3 دن تک چھوڑے رکھے، یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ 3 دن تک چھوڑے رکھے، یہ اس کے لیے جائز نہیں۔ چھوڑے رکھنے کا مطلب یہ کہ بات چیت بند رکھے 3 دن تک، یہ اس کے لیے جائز نہیں۔ 3 دن تک بند رکھنا بات، یہ جائز نہیں۔ اور سرکار فرماتے ہیں کہ ان دونوں میں سب سے بہتر اور افضل وہ ہے جو سب سے پہلے سلام کرے، جو سب سے پہلے سلام کرے اور بات چیت کے لیے آگے بڑھے، وہ ان میں سب سے افضل اور بہتر ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپسی رشتوں کے تعلق سے بہت سی یعنی احادیث میں وارد ہوا، وہ انشاءاللہ پھر کبھی کسی موضوع پر میں بیان کروں گا۔ یہاں رب فرماتا ہے کہ تم اپنے اگلے، تمہارے درمیان کے فضل و احسان کو بھول مت جانا۔ ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اسے دیکھتا ہے، اللہ اسے جانتا ہے، تو وہ اللہ کی نگاہ میں ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہارا کیا یعنی بیہیویئر کیا ہو گیا، پہلے کیا تھا پھر کیا ہو گیا، اللہ دونوں جانتا ہے، پہلے کیا تھا اسے بھی جانتا ہے، اب کیا ہو گئے اسے بھی جانتا ہے۔ رب فرماتا ہے اپنے آپسی یعنی آپس میں جو کچھ معاملات ہوئے، اپنے آپسی ایمانی رشتے کو بھول مت جانا،
ایمان کا رشتہ تو اب بھی برقرار ہے، طلاق ہو گئی تو ہو گئی، لیکن ایمان کا رشتہ تو اب بھی برقرار ہے، اگر اسے تکلیف ہو تو خوش مت، اچھا ہوا اس کے ساتھ تو ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں بلکہ تمہیں بھی تکلیف ہونی چاہیے، ٹھیک ہے ہمارے درمیان وہ رشتہ نہیں رہا لیکن بیچارہ تکلیف میں ہے، آپ کو درد ہونا چاہیے تو پھر کہلائے جاؤ گے کہ تم سچے مومن ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔